مالون رے کا حالا حضور نے دیکھا جمالون رے کا حالا حضور نے دیکھا جمالون رے کا حالا حضور نے دیکھا زمین تا عرش مولا حضور نے دیکھا زمین تا عرش مولا حضور نے دیکھا صفت کی ایک تجلی کلیم نے دیکھی صفت کی ایک تجلی کلیم نے دیکھی خدا کی ذات کا جلوہ حضور نے دیکھا خدا کی ذات کا جلوہ حضور نے دیکھا زمین تا عرش مولا حضور نے دیکھا کہ مقام سدرہ سے بڑھ کر دنا کی منزل تک مقام سدرہ سے بڑھ کر دنا کی منزل تک خدا ہی جانے کے کیا کیا حضور نے دیکھا خدا ہی جانے کے کیا کیا حضور نے دیکھا کہ برائے دی عہد نے بلایا احمد کو برائے دید عہد نے بلایا احمد کو ارے اٹھا کے میم کا پردہ حضور نے دیکھا اٹھا پردہ حضور نے دیکھا زمین تا عرش مولا حضور نے دیکھا او زمین کرب و بلا پھوٹ پھوٹ کر زمین کرب و بلا پھوٹ پھوٹ کر روئی جب آ کے اپنا نواسا جب آ کے اپنا نواسا حضور نے حضور نے دیکھا مکتب سید نورانی میں صاحب کا علم اسماع فرمائے کیا زمین تا عرش مولا حضور نے دیکھا کہ علی کو دیکھنے والے
لوگ میں ایسا حضور نے دیکھا جمال و نور کا حالہ حضور